میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں مسجد کی ہمسائیگی میں ہوتے ہیں، نماز کی توفیق نہیں ہوتی. بعض اوقات یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ کوئی جنازہ ہو جاتا ہے تو ظہر کے بعد جنازہ ہے، عصر کے بعد جنازہ ہے، تو گھر بالکل مسجد کے قریب ہے تو ظہر کے بعد میت اٹھائی جائے گی، تو سب وضو سے ہوتے ہیں، تو نماز کا وقت ہوا تو سب مسجد میں چلے گئے کہ نماز پڑھیں، اس کے بعد جنازہ اٹھائیں گے، اور بے نمازی ادھر ادھر گلیوں میں منہ چھپاتے پھر رہے ہوتے ہیں. وضو بھی کیا ہوا ہے رسمن، لیکن مسجد میں جانے کی توفیق نہیں مل رہی. وہ سمجھتے ہیں ہم نہیں جا رہے، میاں تمہیں کوئی بلا ہی نہیں رہا، اتنے بد نصیب ہو. جنازہ بھی تم اللہ کے لیے نہیں پڑھنے آئے، وہ بھی کسی کے دکھلاوے کے لیے آئے ہو. وہ تو فرض کفایہ ہے اور یہ نماز فرض عین تھی، اور یہاں اللہ کا بلاوا آیا، اس کے لیے اذان کوئی نہیں، اس کے لیے اذان ہے، اور تم یہاں اذان سننے کے باوجود بھی مسجد کے باہر گھوم رہے ہو بہانے بہانے، کبھی ادھر جا رہے ہو کبھی ادھر جا رہے ہو، اور نمازی مسجد کا رخ کر رہے ہیں. تو یہ کتنی بد نصیبی ہوتی ہے کسی شخص کی کہ مسجد کی ہمسائیگی میں بھی رہتا ہو اور مسجد کے قرب میں کھڑا ہو، اسے نماز کی توفیق نہ نصیب. تو یہ اس کی طرف سے توفیقات نصیب ہوتی ہیں. میں ایک بات سنایا کرتا ہوں کہ لاہور جب بڑی چہل پہل ہوا کرتی تھی ہمارے ریلوے اسٹیشن پہ، تو بہت سارے لوگ ریلوے کے ذریعے آیا کرتے تھے، تو وہاں کلیوں کی قطاریں ہوا کرتی تھی. ایک بوڑھا کلی، ٹرین کا وقت ایسا تھا کہ وہ رکی آ کے، تو اس نے کسی کا سامان اٹھایا، تو میکلوڈ روڈ پہ جانا تھا، تو راستے میں نوری مسجد پڑتی ہے، تو اس نے کہا قریب آ کے کہ بابو جی میری نماز اثر رہتی ہے تو ذرا دو منٹ کے لیے رکیے میں نماز پڑھ لوں. تو اس نے کہا ٹھیک ہے، سامان رکھا اور بابا جی اندر نماز پڑھنے چلے گئے. نماز ذرا اعتدال کے ساتھ پڑھتے تھے، رکوع و سجود اچھے طریقے سے کرتے تھے، اور یہ بار بار ٹائم دیکھتا ہے اور کبھی اندر جھانکتا ہے تو بابا جی ابھی رکوع میں ہیں، کبھی سجدے میں ہیں، کبھی قیام میں ہیں. یہ کہتا ہے کہ میں جی مصیبت میں پھنس گیا کہ بابا جی نماز نہیں چھوڑ رہے. خیر بابا جی نے سلام پھیرا، ان کو تسبیحات فاطمہ پڑھنے کی عادت بھی تھی، وہ تسبیحات پڑھنے لگ گئے. تو اس کا پیمانہ صبر لبریز ہو گیا، وہ جہاں جوتے اتارتے تو وہاں جا کے اندر جھانک کے کہتا بابا آ بھی جا، تینوں کیڑی شے باہر نہیں آن دیندی. تو بابے نے یوں پلٹ کے دیکھا اور مسکرا کے کہا پتر جڑی شے تینوں اندر نہیں آن دیندی. وہ نہ بلائے تو بندہ قرب میں بھی کھڑا ہو تو اندر نہیں جا سکتا. اللہ سے توفیق مانگو کہ ہماری نسلوں میں بھی کوئی بے نمازی نہ ہو، پنج گانا نماز کی عادت زندگی میں رچ بس جائے، ہماری اولادیں بھی رب کے حضور سجدہ ریز ہونے والی ہیں قیامت کے دن، جب حکم ہوگا کہ اللہ کو سجدہ کرو. بے نمازی اس دن تو چاہیں گے سجدہ کریں، آج کوئی نماز پڑھتا یا نہیں پڑھتا، اس دن تو ہر کوئی چاہے گا کہ آج سجدہ کریں، لیکن بے نمازی چاہے گا کمر اکڑ جائے گی، سجدہ کر نہیں سکے گا. قرآن بتاتا ہے کچھ لوگ جہنم کی طرف دھکیل کے لے جائے جا رہے ہوں گے، ان کو کچھ لوگ پوچھیں گے ما صلاککم فی سقر، تم جہنم کو کیوں جا رہے ہو؟ تو وہ کہیں گے لم نکو من المصلین، ہم نماز نہیں پڑھا کرتے تھے. تو پنج گانا نماز یہ زندگی میں شامل کر لو، کبھی بھی نماز قضا نہ ہونے پائے. قیامت کے دن بے نمازی کو اللہ دشمنان خدا کی صف میں کھڑا کر دے گا، جہاں نمرود کھڑا ہوگا، جہاں فرعون کھڑا ہوگا، جہاں حامان کھڑا ہوگا، جہاں قارون کھڑا ہوگا، جہاں دشمنان خدا کھڑے ہوں گے، بے نمازی بھی اس صف میں کھڑا کر دیا جائے گا. مجھے بتائیے ہم میں سے کوئی بھی یہ گوارا کرتا ہے کہ حشر کے دن دشمنان خدا کی صف میں کھڑے کر دیے جائیں؟ یا کوئی خاتون یہ گوارا کرتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی راہوں میں کانٹے بچھانے والی ام جمیل کے ساتھ کھڑی کر دی جائے؟ تو جب ہم یہ گوارا نہیں کرتے، نہ ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں گوارا کرتی ہیں، تو پھر نماز کبھی ترک نہ کیجیے، نماز کو شعار زندگی بنا دیجیے.